डीडी साहब के पास अब कंटेंट नहीं बचा। डीडी साहब शादी को ले आए, शादी दिखा भी दी, दुल्हन के हाथ भी दिखा दिए, दुल्हन दुल्हन की बहनें भी दिखा दी, लोगों से गालियां भी पड़ गई। लेकिन अभी तक वो क्या करें, वो व्यूज़ नहीं आ रहे। एक दो दिन तो आए थे जी, लोग परेशान हो गए थे। लेकिन अब क्या करें, डीडी साहब जी अपनी बेगम को, अपनी छमिया को लेके घूम रहे हैं, कभी खेतों में, कभी खलिहानों में, कभी भैंसों के पास, कभी किसी के माल्टे खा रहे हैं, वहां जाकर किसी के बाग के पता नहीं चोरी कर करके खा रहे हैं, और कह रहे हैं जी हमने इजाज़त ली जी, इन लोगों ने हमें इजाज़त दी। तो अगर आपने इजाज़त ली थी तो डीडी मियाँ तो वो इजाज़त वाला व्लॉग भी थोड़ा सा डाल देते, बेशक चेहरा मत दिखाते उस आंटी का। जी डीडी की छमिया कह रही जी हमारे इलाके के लोग बहुत अच्छे हैं, यहाँ पर जी हमारी बहुत ज़्यादा इज्जत है। तो डीडी ने कहा भाई चलो जाते जाते 2-3 दिन तक मैंने चले तो जाना है। डीडी कह रहा था भाई मैं, आप लोग पूछ रहे थे जी कब जा रहे हैं आप कराची, तो आप लोगों को बता दूं कि मैं जल्दी ही आप लोगों को ये खबर मिल जाएगी। तो डीडी साहब आपकी जो साली साहबा हैं वो खबर जो है ब्रेक कर चुकी हैं कि आप 15 या 16 तारीख को जो है वो कराची वापस जा रहे हैं। अभी तो आप मालिशें मुलिशें कर लें। खैर जी डीडी साहब को डर नहीं है किसी चीज़ का, क्योंकि ये अब्बा को भी धमकाते हैं, ये अम्मा को भी धमकाते हैं, और अब्बा को भी आज इन्होंने दिया हुआ था जी करारा करारा जवाब। अब्बा बाज आ जा रिएक्शन देन तो है ना वे के फिर मैनू भी पुठे पुठे रिएक्शन आवना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं स्टार न्यूज़ विद हीरा अली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे और खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को अपने अपने घरों में खुशबाश रखे और ढेरों खुशियाँ आप लोगों का मुकद्दर बने, और हर जायज़ ख्वाहिश अल्लाह ताला आप लोगों की पूरी फरमाए। और ये साल लेके आए आप लोगों के लिए इतनी खुशियाँ कि आप लोगों से संभले ना संभाल पाएँ। तो कमेंट सेक्शन में लिख दिया करें आमीन, क्योंकि जब 40 लोग एक दुआ पर आमीन बोल देते हैं तो अल्लाह ताला वो दुआ जो है वो ज़रूर कबूल फरमाता है। जी अब आते हैं जी हम अपने टॉपिक की तरफ, लेकिन मेरी गुजारिश है कि पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नए आने वाले लोग, और वीडियो को लाइक कर दें। अगर वीडियो अच्छी लगे, नहीं अच्छी लगी तो भी लाइक कर दीजिएगा। हम लाएंगे आपके लिए अच्छी अच्छी सी वीडियोस और दिखाएंगे इस व्यू स्टार फैमिली का असली सच यहाँ पर, कि इनके पल्ले है तो कुछ नहीं। कैसे एक फैमिली, कैसे जाहिल गंवार लोग जिनको सोशल मीडिया पर यकीन करें एक प्लेटफॉर्म मिल गया जो वायरल हो गया, और किस हद तक ये लोग जा रहे हैं और किस हद तक ये लोग जा सकते हैं। जी यहाँ पर डीडी साहब ने जी आज दिखाया जी हमारे घर में पहले तो जी मासी कपड़े धोती है। बार बार इस चीज़ पर जोर दिया कि आज मासी नहीं आई तो इसलिए आज जो सनिया है वो मेरी जैकेट धो रही है। मैं सनिया को जी सनी बुलाते हैं जी, सनी आज सनी धो धो शाबाश। देखो ये दिखा रहा है जी यहाँ पर फातिमा को कि फातिमा देखो सनिया मेरे काम कर रही है, तुम मेरे कपड़े नहीं धोती थी, देखो तुम हांडी नहीं पकाती थी, देखो तुम मुझे स्पैगटीज नहीं देती थी। खैर जी आज इन्होंने स्पैगटी बताई हुई थी, और मेरे ख्याल से इनकी बेगम ने कभी स्पैगटी खाई ही नहीं है। डीडी साहब का कहना था धनिया तो ये पहली बार खाएंगे, लेकिन मैं तो खाता रहता हूँ, मुझे तो बहुत पसंद है। नहीं मुझे ये जाहिर कर रहा था जी मैं बहुत पप्पू और शहरी हूँ, लेकिन सनिया ये पहली बार, तो सारी बात है पहली बार खाएगी तो मेरे ख्याल से बनाएगी भी पहली बार। तो ये डीडी ने खुद बनाई थी। तो वहाँ पर डीडी साहब आपको क्या मौत पड़ती होती थी फातिमा के पास तो मेरी बात सुने, आप बहुत एटीट्यूड के साथ बैठे होते थे, और आपको बिस्तर पर यकीन करें एक ही इनका कमरा होता था, वहाँ पे बैठ के इसको खाना मिलता होता था इस बंदे को। लेकिन कहाँ ये डीडी की सालियाँ आके कहती हैं कि भाई जब बीवी से आपको वो चीज़ें ना मिले, केयर ना मिले, आपकी बीवी आपका ख्याल ना करे, जो जैसा शौहर चाहता है वो सब कुछ ना मिले, तो फिर भी जो शौहर है वो दूसरी शादी करने पर मजबूर हो जाता है। तो यहाँ पर आपको पता चल जाना चाहिए कि यहाँ पर कौन केयर करता है डीडी साहब आपकी और कौन नहीं करता। खैर जी डीडी के ऊपर हम फजूल में सारा व्लॉग अपना ज़ाया नहीं करेंगे जी। डीडी साहब ने भी खेलना शुरू कर दिया है इस्लाम का, और ये पूरी फैमिली का बड़ा ही प्यारा सा कंटेंट होता है जब ये लोग देखते हैं कि लोग दुनिया हमारे खिलाफ हो चुकी है, तो अब हम दुनिया को कैसे पीछे लगाएं। इनको पता है कि इनको ज़्यादातर इंडियंस देखने वाले हैं, तो इंडियंस में ज़ाहिर सी बात है वहाँ हिंदुओं की तादाद ज़्यादा है, तो वहाँ पर लोग जो है सेकंड मैरिज को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। तो इसलिए अब ये पाकिस्तानी व्यूवर्स को खींचने के लिए ना अच्छे अच्छे व्लॉग्स बना रहा है, इस्लाम कार्ड खेल रहा है। आज की वीडियो में बार बार इसने एक ही चीज़ पर जोर दिया हुआ था, आज जुमा है, जुमा मुबारक। पहली बात तो ये कि जुमे की मुबारकबाद नहीं दी जाती है, बिद्दत है, किसी चीज़ में नहीं कहा गया थी आप जुमे की मुबारकबाद दीजिए, और जो चीज़ हम दीन में एक्स्ट्रा से ऐड कर लेते हैं वो बिद्दत कहलाती है। डीडी साहब अपने पास से इस्लाम मत बनाया करें। बार बार ये बंदा कह रहा था जी आज हम नमाज पढ़ेंगे जी जुमे की, और मतलब जुमे को ये करेंगे वो करेंगे, मतलब बार बार दिखा रहा था। फिर मुझे थोड़ा सा अजीब भी लगा है, लगता है पहली बार नमाज पढ़ रहा था ये बंदा।
اور اسی طرح بالکل چاچا ہم بات کریں گے اس کے سب سے بڑے، یعنی اس کے نانا بھی لگتے ہیں اس کے چاچا، حاجی غلام محمد کی جب انہوں نے بھی چینل بنایا تھا، انہوں نے بھی بہت اسلام کارڈ کھیلا تھا۔ پیاری یوٹیوب فیملی پلیز مجھے سپورٹ کرو، میرے پاس بہت دولت ہے، بہت پیسہ ہے، لیکن یہ جو مجھے سپورٹ کرو گے، میں چاہتا ہوں کہ یہ دولت، یہ پیسہ جو ہے میں غریبوں میں خرچ کروں، یتیموں بیواؤں میں خرچ کروں۔ تو میری بات سنیں، جب ان کی پیمنٹ آئی، میرے خیال سے 1 روپیہ بھی اس بابے نے غریبوں اور یتیموں بیواؤں میں دیا ہوگا، خود اپنا پیٹ بھرا۔ جب جی ان کا چینل غائب ہوا تو بابا سٹیا گیا، بابا نے سوچا کہ اب کیا کروں میں یہاں پر، تو بابا جی ایسا سٹیا کہ جو تھوڑا بہت بابا جی کا امیج بنا ہوا تھا وہ بھی ڈوب گیا۔ دوسری طرف سلمہ کی طرف آئیں گے، سلمہ نے بھی اسلام کارڈ کھیلا اور بار بار کھیلتی ہے کہ یہاں پر آ کے کبھی یہاں پر خانہ کعبہ کا ٹکڑا دکھانے لگ جاتی ہے کہ مجھے یہ ملا ہے، اور اتنا روتی ہے، اتنا دھوتی ہے کہ بس اگلا بندہ سمجھتا ہے کہ یار، اور بالکل فیک ڈرامہ لگتا ہے۔ یقین کرو یہ لوگ پہلے اسکرپٹ لکھتے ہیں، چلو ایک تو ہوتا ہے نا ریئیکشنسٹ، جنہوں نے ریئیکشن دینا ہوتا ہے، وہ مختلف ویڈیوز دیکھتے ہیں، مختلف کانٹینٹ اکٹھا کرتے ہیں، وہ اسکرپٹ لکھتے ہیں، وہ تو چلو ایک ہے، لیکن ولاگرز کا میری بات سنیں وہ جچتا نہیں ہے۔ ولاگرز کا اسکرپٹ لکھنا بہت آرٹیفیشل لک نظر آتا ہے، کیونکہ ولاگ آپ وہی ہوتا ہے جب اپنی فیملی کا دکھاتے ہو، اپنے گھر کا دکھاتے ہو، کہ ریالٹی دکھاتے ہو۔ تو یہاں پر ایک چیز تو واضح سمجھ آ گئی کہ اسلام کارڈ کھیلنے کا بہت شوق ہے اس پوری کی پوری فیملی کو۔ باقی آتے ہیں جی ڈی ڈی کے ابا کی طرف۔ ڈی ڈی کے ابا بہت دنوں سے خاموش تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ اکبر صاحب کی بات کر رہی ہوں کہ مجھے ویوز نہیں آ رہے بھئی، یہ کیا پورا خاندان ڈی ڈی کے نام سے کما رہا ہے، ڈی ڈی میرا بیٹا، میرا پہلا حق، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ڈی ڈی صاحب کے اوپر جی انہوں نے ویڈیو ڈالی، پہلے کل پرسوں انہوں نے ویڈیو ڈالی تھی، میں نے پہلے بتایا تھا کہ ان کی ویڈیو کے اوپر کبھی بھی 2 3 کے اس طرح ویوز آ جاتے ہیں، کبھی کبھی کوئی ہو جو کنٹروورشل ہو اس کے اوپر 15 20 کے اس طرح بھی آ جاتے ہیں۔ تو انہوں نے جی یہاں پہ ڈی ڈی کی سالی کو جواب دیا ہوا تھا، ڈی ڈی کے سسرالیوں کو، تو انہوں نے دیکھا جی بڑے ویوز آئے اس کے اوپر، مجھے لگتا ہے جی ان کے تھمبنیل بنا رہا ہے آج کل شہباز، تو جی بڑے ویوز ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑا ہی مزے کی بات ہے، بیٹھ کے بات کرو، نہ ولاگ بناؤ نہ کچھ اور کرو، تو اتنی آسانی سے صرف تھوڑی سی باتیں کرو آ کے، اور لوگ جو اچھے خاصے آپ کو ویوز دے دیتے ہیں، آخر ہے تو وہ بھی ڈی ڈی کے ہی ابا ہی۔ تو جی انہوں نے پھر دوبارہ سے ڈی ڈی کے سال پہلے ڈی ڈی کے سسرالیوں کو جواب دیا تھا، اب ڈی ڈی کی سالی کا جواب دیا، جس میں جی انہوں نے کہا کہ ڈی ڈی نے کس طریقے سے زبردستی شادی کروائی تھی اس کی، زبردستی یعنی ایک اپاہج عورت سے ڈی ڈی کے سسرالیوں نے شادی کروائی اور ڈی ڈی کو بھی ان سے جدا کر دیا۔ مطلب ڈی ڈی کے سسرالیوں کی انہوں نے یہاں پر حقیقت بیان کی، پہلے تو وہ نہیں بیان کر رہے تھے، لیکن اب کیا یہاں پر ان کو شاباز کی شاباشی مل گئی ہے، یا وہ کہتے ہیں نا حلا شیری مل گئی ہے۔ یہاں پر ڈی ڈی نے یہ بھی بیان کر دیا کہ بھائی آپ یہاں پر، مجھے پتہ ہے آپ شہباز کے حق میں ویڈیو بنا رہے ہو، فاطمہ کے بھی بناؤ جی، بالکل وہ بھی میری فیملی ہے، کیونکہ ڈی ڈی کو پتہ ہے کہ یہاں پر اگر وہ کہے گا کہ آپ فاطمہ کی سائڈ لے رہے ہیں اور میری اس فیملی کو برا کہہ رہے ہیں، تو لوگ تو اور بھی جینا محال کر دیں گے، کیونکہ اس کو پتہ ہے آخر کو 2 3 دن بعد جانا تو فاطمہ کے پاس ہی ہے، کراچی۔ تو اس لیے جی بڑی سیف گیم کھیل رہا ہے یہ بندہ، لیکن جو دیکھنے والے ہیں، دنیا والے ریئیکشنسٹ اور جو دوسرے ویورز ہیں، وہ تو دیکھتے ہیں سب، انہیں تو سب دکھتا ہے، وہ کہتے ہیں نا تو یہاں پر مجھے ایک چیز میں کہنا چاہوں گی کہ میں نے نوٹ کیا، لیکن میں نے کہی نہیں تھی اپنے کل کی ولاگ میں، جب آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ یہ اپنی بہو کی سپورٹ کر رہے تھے، میں فاطمہ بیٹے کے ساتھ ہوں، تو یہ بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر مردوں کے مجمع میں۔ ایک چیز آپ لوگوں نے نوٹ کی، یہ میں نے نوٹ ضرور کی تھی لیکن میں نے کہی نہیں۔ پھر میں نے ایک سسٹر کا ولاگ بھی دیکھا جس میں انہوں نے بھی یہ پوائنٹ اٹھایا ہوا تھا، اور میں نے کہا یار بڑا کمال کا پوائنٹ اٹھایا اس سسٹر نے۔ میں یہاں پر آمنہ کی بات کر رہی ہوں کہ یہ محفل میں بیٹھے ہوئے تھے دوستوں کی، یہ کیسے اپنی بہو کو یہاں پہ سپورٹ کر سکتے ہیں کہ مردوں کی محفل میں بیٹھ کر آپ یہاں پر اپنی بہو کے بارے میں آواز اٹھا رہے ہو، اور ساتھ میں آپ کو کسی نے بلایا تو آپ ہنسے بھی ہو، کسیانی ہنسی ہنسے ہو۔ مطلب کہ اتنی 2 نمبر فیملی ہے یہ لوگ، اتنے گھٹیا لوگ ہیں، یقین کرو جو مجمع میں بیٹھ کر یہاں پر 10 لوگوں کے وہاں پر اپنی بہو بیٹیوں کو ڈسکس کرتے ہیں اور مذاق بناتے ہیں، اپنا بھی اور اپنی فیملی کا بھی اور اپنی بہو بیٹیوں کو، تو کہاں پہ اب فاطمہ کو سپورٹ کر رہے ہیں آپ؟ تو یہاں پر صرف اور صرف اپنے آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اور ڈیڈی نے یہاں پر دھمکایا جی اپنے ابا کو، ابا جان آپ نے کہا تھا کہ میں ولاگنگ کروں گا، یعنی کہ میرے خیال سے ابا جان کو چینل انہی لوگوں نے بنا کے دیا تھا، آپ نے کہا تھا میں صرف ولاگنگ کروں گا، ریئیکشن نہیں دوں گا۔ تو ابا جان آپ کو پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو ریئیکشن نہیں دینا چاہیے، یہ نہ ہو کہ پھر آپ کی اور میری لڑائی ہو جائے۔ ظاہر سی بات ہے ابا ریئیکشن دے گا، بیٹا ریئیکشن دے گا، پھر ابا ریئیکشن دے گا، پھر بیٹا ریئیکشن دے گا، لیکن یہاں آپ لوگوں کو اور چاہیے کیا؟ ایویں تو نہیں میں کہتی ویو سٹار بھائی، ویو سٹار
اور یہاں پر علی صاحب جو ہیں ڈی ڈی کے سپوت، وہ ہو چکے ہیں جی فیمس، جو کہ ان کو خود کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ جی میں وائرل ہو گیا ہوں، میں فیمس ہو گیا ہوں۔ آج جی حاجی غلام محمد اپنے بلاگ میں اس کو چھیڑ رہے تھے کہ بیٹا تم اپنی دادی کے پاس بیٹھے ہو، تم میرے پاس کیوں نہیں بیٹھتے؟ اس نے کہا جی میں بہت مشہور ہو چکا ہوں جی، اب میں وائرل ہو گیا ہوں۔ یہ اتنا چھوٹا سا بچہ ابھی سے ہی ایسی باتیں کر رہا ہے، یعنی ان کے گھر میں ایسی باتیں ہوتی ہیں جو بچے نے سنی اور وہ یہاں پر آ کر بیان کر رہا ہے۔ تک اتار کے یہاں پر سوشل میڈیا کے سامنے رکھ معاشرہ ایکسیپٹ کرتا ہے، اور ویسے پیش کرتی ہے۔